कांस्टेबलरी के साथ बन्नू की इन्वेस्टिगेशन अटैक और एसपी मदीना टाउन फैसलाबाद, उसके बाद डीपीओ लोधिया और अभी एसपी हेडक्वार्टर्स लाहौर। तो हमारी नफरी बहुत कम है, यानी 3 गुना से भी ज़्यादा कम है। गुज़श्ता 2-3 सालों में पंजाब में कोई भी दहशतगर्दी का बड़ा इंसिडेंट नहीं हो सका, तो जुम्मे के दिन इंतजार होता था कि कहाँ पे धमाका होगा। अभी रिसेंटली सीसीपीओ साहब के विजन के मुताबिक डीआईजी साहब ने एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया। हमारी जो लाहौर की एंट्री एग्जिट के साथ नाके हैं उनको बेसिकली ई पुलिस पोस्ट बना दिया गया। तो जो भी म्यूज़िक हो, जिस तरह का भी म्यूज़िक हो, जिस भी ज़ुबान पे म्यूज़िक हो, मैं लाजमी सुनता हूँ। अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली फिल्में मैं बचपन से ही मैं फिल्में नहीं देखता। अगर आप मोहब्बत को डिफ़ाइन करें तो वो है ही वालिदैन की, इसके अलावा मेरे ख्याल में मोहब्बत की कोई डेफिनेशन है ही नहीं। जो कुछ सोचा भी था तो खुदा ने वो दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं है कि जो भी रहती हो, अल्हम्दुलिल्लाह जिस चीज़ की भी ख्वाहिश की है अल्लाह ने वो दी। नहीं, बिल्कुल पढ़ाकू नहीं था, मैं शरारती बच्चा था। छोटी शरारत मैंने कभी की नहीं। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम के आज के चीफ गेस्ट हैं एसपी सिक्योरिटी, एसपी एंटी राइट फोर्स और एसपी हेडक्वार्टर। आइए एसपी जमील ज़फ़र साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। क्या हाल है सर आपका? ठीक जी, है, थैंक यू। अच्छा सर, ये बताएं सबसे पहले कि ये आपका इब्तदाई सफ़र कैसे शुरू हुआ और आप लाहौर पुलिस में कैसे आए, इस हवाले से बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह बैक इन 2008 मैंने CSS किया और 37th कामन के साथ मैंने सिविल सर्विस में शमूलियत की। उसके बाद 2010 से पंजाब पुलिस में ट्रेनिंग का बाकायदा आगाज़ हुआ और उसके बाद फिर चलते चलते आज 2020 में 2020 में 20 जनवरी 2020 को मेरी लाहौर में पोस्टिंग हुई है एसपी हेडक्वार्टर्स लाहौर। और इससे पहले आप कहाँ तैनात रहे? जी मैं अपनी अंडर ट्रेनिंग ASP गुजरात, उसके बाद ASP फैसलाबाद, उसके बाद ASP रावलपिंडी, उसके बाद फ्रंटियर कांस्टेबलरी के साथ बन्नू, उसके बाद फिर वापस आके मैं एसपी इन्वेस्टिगेशन अटैक और एसपी मदीना टाउन फैसलाबाद, उसके बाद डीपीओ लोधिया और अभी एसपी हेडक्वार्टर्स लाहौर। आपने बहुत सारे शहरों में और बहुत सारे अजला में काम किया, तो लाहौर में और दूसरे अजला में आपको क्या फ़र्क महसूस हुआ, क्राइम के हवाले से भी और डिसिप्लिन के हवाले से भी? जी लाहौर जो है पंजाब का फेस है, कैपिटल सिटी होने की वजह से इट इज़ द फेस ऑफ पंजाब। और क्राइम बहुत पॉपुलेशन के ऊपर डिपेंडेंट होता है, तो चूँकि हमारी पॉपुलेशन इस वक्त 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ के अराउंड है, तो इतनी पॉपुलेशन और किसी सिटी की भी नहीं है अगर आप पंजाब में कहीं भी चले जाएं। तो उस वजह से लाजमी सी बात है क्राइम यहाँ पे ज़्यादा है। ह्यूमन रिसोर्स भी उसी हिसाब से है, 35,000 की हमारी फोर्स है, बड़ी अच्छी और बड़ी डिसिप्लिन फोर्स है। जैसे पंजाब का जो जूल है, क्राउन है, वो लाहौर है, ऐसे ही पूरे पंजाब पुलिस का जो क्राउन है वो लाहौर पुलिस है। जो लाहौर है ये 1 करोड़ से ज़्यादा इसकी आबादी होगी, सिक्योरिटी के कई तरह के मसाइल हैं, तो क्या आप समझते हैं ये नफरी काफ़ी है या इसको बढ़ाना चाहिए? नहीं, ये एक इशू तो हमेशा से रहा है। जो पुलिस रूल्स हमें कहता है कि 450 बंदे के ऊपर आपका एक कांस्टेबल होना चाहिए। उस हिसाब से देखा जाए तो हमारी नफरी बहुत कम है, यानी 3 गुना से भी ज़्यादा कम है। लेकिन चूँकि हम एक तरक्की पज़ीर मुल्क हैं, हमारे वसाइल के मसाइल हमेशा से होते हैं, तो उस हवाले से कोशिश होती है कि मौजूदा वसाइल के अंदर रहते हुए भी हम बेहतरीन सर्विस दे सकें अपने लोगों को। एंटी राइट फोर्स के भी आप हेड हैं और उसको भी जो है ना हेडक्वार्टर को भी सारा देखना पड़ता है, तो इससे आप कैसे अपना टाइम मैनेज करते हैं? देखिए जी, टाइम मैनेजमेंट तो ज़िंदगी का पहला असूल है और हमारी वालिदैन भी हमें यही चीज़ सिखाते हैं सारी ज़िंदगी की टाइम मैनेजमेंट कैसे की जाती है। हमारा मज़हब भी हमें बेसिकली यही सिखाता है। जो 5 नमाज़ों का एक मुकर्रर वक्त है वो बेसिकली आपको टाइम मैनेजमेंट ही सिखा रहा होता है कि जब आपने फजर को उठना है तो फजर से उठ के आपने अगली नमाज तक अपने जो दुनियावी मामलात हैं वो करने हैं, उसके बाद कुछ रेस्ट लेना है, फिर बाकी चीज़ें फैमिली को टाइम देना है। ये बात आपकी ठीक है कि यहाँ पे चूँकि काम इतना ज़्यादा है उस वजह से एट टाइम्स आपकी फैमिली सफ़र करती है, आप अपने आप को वक्त नहीं दे पाते, बच्चों को वक्त नहीं दे पाते। बट एवरीथिंग सेड एंड डन, किसी न किसी को तो ये काम कर देना है।
تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنا بھی وقت ہے ہمارے ساتھ اس کی میکسیمم اچھی یوٹیلائزیشن کر سکیں ہم. تو اس کے لیے مزید کیا پلاننگ ہے کہ لاہور ایک عالمی سطح کا پرامن شہر بن جائے, اس کی سیکورٹی کے مسائل نہ ہوں, اس کے حوالے سے کیا منصوبہ بندی ہے؟ جی بالکل اللہ کا بڑا کرم ہے کہ جو ہم نے ایک بہت برا وقت دیکھا, اور اس میں جو مین کریڈٹ جاتا ہے وہ ہماری CTD کو جاتا ہے. کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو تھا انہوں نے بڑا اچھا کام کیا اس حوالے سے, نہ صرف لاہور کی حد تک بلکہ پورے ملک سے دہشت گردی کا, خصوصاً پنجاب سے گزشتہ 2-3 سالوں میں پنجاب میں کوئی بھی دہشت گردی کا بڑا انسیڈنٹ نہیں ہو سکا. اور جیسے آپ نے کہا ہے کہ اگر ہم آج سے 5-6 سال پہلے چلے جائیں تو جمعے کے دن انتظار ہوتا تھا کہ کہاں پہ دھماکہ ہوگا, جمعرات کو انتظار ہوتا تھا کہ کہاں پہ دھماکہ ہوگا. وہاں سے ہم لوگ بہت آگے نکل آئے ہیں. مین جو الحمدللہ اس کا کریڈٹ جاتا ہے وہ پنجاب پولیس کی CTD ڈپارٹمنٹ کو جاتا ہے. انہوں نے بڑا اچھا کام کیا اس حوالے سے. باقی جیسے آپ نے سیکیورٹی کے حوالے سے کہا, دیکھیں دنیا بہت اب آگے نکل چکی ہے اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو ساتھ اس کے شانہ بشانہ چلیں. جیسے ہمارے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, ہماری کوشش ہے کہ ہم جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اس کے اوپر ہم قابو پانے کی بھی کوشش کریں. اس حوالے سے سیف سٹی اتھارٹیز اس کا قیام عمل میں لایا گیا ہے, اور سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے اس سے اچھا ٹول ہمارے پاس نہیں ہو سکتا کہ ہم پورے شہر کو کیمرے کی آنکھوں سے دیکھیں اور کوئی بھی ایکٹیویٹی جہاں پہ بھی ہوتی ہے اس کی ہم پراپر سرویلنس کریں. تو اس حوالے سے سیف سٹی اتھارٹی ایک بڑا اچھا اقدام ہے اور ہم اس سے مکمل طور پہ مستفید ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ پھر ابھی ریسنٹلی CCPO صاحب کے ویژن کے مطابق DIG صاحب نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا. ہماری جو لاہور کی انٹری ایگزٹ کے ساتھ ناکے ہیں ان کو بیسکلی پولیس پوسٹ بنا دیا گیا کہ وہاں سے جو بھی بندہ آئے گا یا جائے گا اس کو ہم بایو میٹرکلی چیک بھی کر دیتے ہیں, اور اس کے علاوہ اس کی کیمرے کی ریکارڈنگ, اس کی گاڑی کی رجسٹریشن, اس کی تمام چیزیں چیک ہوتی ہیں. تو یہ وہ تمام سٹیپس ہیں جس کے اوپر ہم عمل کرتے ہوئے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے انشاءاللہ لاہور کو مزید محفوظ بنائیں گے. کہ ایک VIPs کی سیکورٹی ہے اور ایک پبلک کی سیکورٹی ہے. VIPs کی تو سیکورٹی بہت اچھی ہو رہی, پبلک کی سیکورٹی کے حوالے سے جو اقدامات کیے وہ 4-5 ہمیں بتا دیں تاکہ عوام کو پتہ چل جائے. سیکورٹی VIPs کی جو سیکورٹی ہے اس کے لیے SP الگ بیٹھتا ہے, SP VIP سیکورٹی اس کو کہا جاتا ہے. اس کا کام یہ ہے کہ جب بھی کسی VIP کی موومنٹ ہوگی اس کو اس نے پراپر پروٹیکشن دینی ہے. VIPs کی بھی ڈیفینیشن بڑی لمبی چوڑی ہو جاتی ہے, اس میں نہ صرف ہمارے فارن ڈگنیٹریز آ جاتے ہیں, ہمارے پولیٹیکل فگرز آ جاتے ہیں, ہماری ہائی کمانڈ آ جاتی ہے, اس کے علاوہ ہماری جو کرکٹ ٹیمز ہیں, ہماری جو باقی ایتھلیٹس ہیں, کوئی ایسا ایونٹ آ جاتا ہے تو یہ سب لوگ بھی شامل ہوتے ہیں. جہاں تک عام لوگوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے ابھی آپ نے خود ہی بات کہی ہے کہ جو سیکیورٹی ایٹ لارج ہے اس کو تو ٹیررزم کو فائٹ کرنا تھا, وہ بڑی کامیابی کے ساتھ الحمدللہ CTD نے, پنجاب پولیس نے کیا ہے. اس کے علاوہ جو پولیسنگ کے اندر امپروومنٹس آئی ہیں, آپ کے سامنے ڈاکٹرن فورس کھڑی ہوئی ہے, آپ کے سامنے PRU فورس کھڑی ہوئی ہے, جو امیجیٹلی کسی بھی بندے کو جو سٹریس میں ہے امیجیٹلی اس کو رسپونڈ بھی کر دیتے ہیں اور اس کا جو مسئلہ ہے اس مسئلے کا سدباب بھی کر دیتے ہیں. تو یہ وہ تمام سٹیپس ہیں جن کی مدد سے ایک عام شخص اپنے آپ کو زیادہ محفوظ محسوس کرتا ہے. آج جب آپ فارغ ہوتے ہیں اتنے ٹینس ماحول میں, جب فارغ ہوتے ہیں تو کیا مشکل ہے؟ فارغ نہیں ہوتا. اچھا, اور کتابیں پڑھتے ہیں؟ ابھی اس پوسٹنگ کے دوران تو اتنا موقع نہیں مل سکا, لیکن ویسے کتاب پڑھنے کا شوق بالکل ہے مجھے. اور میوزک سنتے ہیں, اور کیسا آپ کو پسند ہے؟ میوزک بالکل سنتے ہیں. میوزک کی تو کوئی لینگویج نہیں ہوتی, نہ کوئی اس کا میوزک کا کوئی ایک پرٹیکولر ٹیسٹ ہوتا ہے. تو جو بھی میوزک ہو, جس طرح کا بھی میوزک ہو, جس بھی زبان پہ میوزک ہو, میں لازم سنتا ہوں. اور فلمیں دیکھتے ہیں, اور کیسی فلمیں آپ کو پسند ہیں؟ فلمیں نہیں دیکھتے انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی فلمیں میں بچپن سے ہی میں فلمیں نہیں دیکھتا. اچھا, ماں کی محبت کو کن الفاظ میں بیان کریں گے؟ میرے خیال میں اگر آپ محبت کو ڈیفائن کریں تو وہ ہے ہی والدین کی, اس کے علاوہ میرے خیال میں محبت کی کوئی ڈیفینیشن ہے ہی نہیں. اور زندگی کا کوئی ایسا گول جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں ابھی مستقبل میں؟ الحمدللہ میں ان کے میں یہ بات کہتا ہوں کہ زندگی میں جو کچھ گول تو بہت آگے کی چیز ہے, جو کچھ سوچا بھی تھا تو خدا نے وہ دیا.
تو الحمدللہ کوئی ایسی خواہش نہیں ہے کہ جو بھی تھی وہ الحمدللہ جس چیز کی بھی خواہش کی ہے اللہ نے وہ دی ہے. جب آپ ایک بچے تھے تو شرارتی تھے یا سوبر یا بڑے پڑھاکو قسم کے بچے تھے؟ نہیں بالکل پڑھاکو نہیں تھا, میں شرارتی بچہ تھا بہت. شرارتی. اور کوئی بچپن کی شرارت چھوٹی سی کوئی یاد ہو آپ کو؟ چھوٹی شرارت میں نے کبھی کی نہیں. بہت شکریہ سر آپ کا, تھینک یو, بہت شکریہ, تھینک یو. ہاں